السلام علیکم ناظرین، خبر شامل کریں جان واضری سے۔ فضل ربی شادی حال بیرانی میں محفل نعت پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں مشہور نعت خواں غازی شہادت علی خان الوی، غازی سخاوت و دیگر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعت پڑھی، جس سے آئے ہوئے مہمانوں کو دلی سکون پہنچا۔ پروگرام میں جی ڈی اے کے صوبائی رہنما جان نفیس علی خان، پی پی رہنما یاسر خان مری، حفیظ الاسکانی، کامریڈ گلشن مری، حاکم خان مری، عبدالرزاق، ڈاکٹر اسلم بروئی، ڈاکٹر صادق علی بلوچ، اکبر کٹور، قابل کٹور، رانا محمد علی ایس پی، صحافیوں میں میر ساگر، سلیم لسکانی، نعیم احمد، رانا شاہد، شاکر علی، سائیں بخش راجپر و دیگر سیاسی و سماجی شخصیات سمیت شہریوں و علاقائی عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر مشہور نعت خواں غازی شہادت علی الوی، غازی سخاوت علی الوی نے دعا کرواتے ہوئے کہا کہ اصل کام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر زندگی گزارنا ہے۔ برکت اور سکون صرف دین میں ہے، ہم دینی کام چھوڑ کر دنیا کے کاموں میں مصروف عمل ہیں۔ ہمیں اپنی اولاد کو دینی تعلیم دلوانے میں اہم کردار ادا کرنا چاہیے اور پانچ وقت نماز پابندی سے ادا کرنی چاہیے، اور دین پر چلنے میں دنیا و آخرت کی کامیابی ہے۔